میں تیار ہوں اس مصیبت کو جھیلنے کے لیے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. میرے بھائیوں یہ بات بھی سن لیجیے قرآن کی, اللہ کسی نفس کو اس کے طاقت سے زیادہ نہیں آزماتا. آپ اس لائق ہے, آپ نے اللہ سے دعا کی اللہ مجھے مضبوط بنا, اللہ نے آپ کو مصیبتیں دیتی, جا اب تو مضبوط خود بن جائے گا. اور دنیا میں کیا کوئی ایسا انسان آپ کو ملا ہے جو اپنی کامیابی کے راز یہ کہے کہ میں نے کچھ نہیں کیا اور آج کامیاب ہوں میں؟ ہے کوئی ایسا انسان جس نے کوئی محنت نہیں کی دنیا میں؟ کوئی ایسا کسان جو آج مالدار ہے اس نے کبھی کوئی کھیتی نہیں کی پھر بھی مالدار ہے؟ کوئی ایسا شخصیت جس نے دنیا میں کوئی کارنامہ انجام دیا کوئی محنت نہیں کی آج کارنامہ انجام؟ کوئی ایسا سائنسداں جس نے کوئی محنت نہیں کی بیسیکلی اور اس کو نتیجے مل گئے اور آج لوگ عزت اور سلام کر رہے ہیں کہ بڑے سائنسداں گزرے؟ کوئی ایسا انسان جو حافظ اور عالم ہو جس نے محنت نہیں کی اللہ کتاب کو یاد کرنے میں اسے سمجھنے میں لوگ اس کی عزت اور تعظیم کرتے ہو؟ نہیں. دنیا میں جو تکلیفیں مصیبتوں سے گزرتا ہے وہی کچھ کر پاتا, اور کیوں نہ ہو, ہماری پیدائش سے ہم مصیبتوں میں گھرے. ہماری پیدائش میں ہماری ماں کو مصیبت, ہماری پیدائش کے نکلنے کی جگہ کتنی مشقت اور مشکل والی, ہمارا پیدائش کے بعد ماں کو پالنا کتنا مصیبت, ہمارا خود ہر چیز مصیبت سے لگی. اس کے بعد ہی کچھ نتیجے آتے ہیں, اس کے بعد ہی وہ نعمت ملتی جسے جنت چھپے باغ کہا جاتا ہے.